वेलकम बैक नाज़रीन। प्राइम मिनिस्टर साहब आइंदा हफ्ते कराची का दौरा कर रहे हैं और जनाब ये एक ऐसे मौके पर दौरा होने जा रहा है जहां पर हम देख रहे हैं कि ग्रीन लाइन की जो बसें हैं वो भी पहुंच चुकी हैं और एक्सपेक्टेड है कि उसका भी इफ्तिताह होना है मंसूबे का, और उसके साथ साथ फिर सर्कुलर रेलवे पे भी अच्छी खासी पेशरफ्त हो रही है, उसकी भी बातचीत हो रही है, आगे बढ़ रही है मामलात। और एक ऐसा टाइम भी है जनाब जहाँ पर हम देखा कि चीफ जस्टिस साहब जो है वो भी सिंध हुकूमत पर बड़े नाला नज़र आ रहे हैं और उनको कटहरे में खड़ा किया हुआ है कि जी आपकी परफॉर्मेंस बिल्कुल ज़ीरो है, कुछ नहीं आप कर रहे हैं। अगरचे उसमें उन्होंने थोड़ी वफाकी हुकूमत पर भी तनकीद की है कि आप भी कुछ नहीं कर रहे, लेकिन ज़ाहिर है कि सिंध गवर्नमेंट को ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बनाया उन्होंने, ज़ाहिर है कि उनका वहाँ पर होल्ड है। तो इस सारे सिनेरियो में प्राइम मिनिस्टर साहब का ये दौरा कितना इम्पॉर्टेंट है और क्या जो PTI ने वादे किए थे कराची वालों से, सिंध वालों से, वो किसी हद तक पूरे कर पाएंगे, अभी कितने % हो गए हैं और आगे आने वाले 2 सालों में हम क्या एक्सपेक्ट करें, और क्या जो पीपल्स पार्टी का वैक्यूम अगर परफॉर्मेंस के हवाले से कराची में स्पेशली है तो क्या उसे PTI अब पूरा करने जा रही है या नहीं, इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। पहले हिलाली साहब की तरफ जाते हुए, हिलाली साहब डू यू थिंक कि जो PTI कर सकती थी, थोड़ी उन्होंने कोशिश की है, कुछ प्रोजेक्ट्स हमने कुछ सड़कें भी बनती देखी हैं, कम से कम सोशल मीडिया पे तो देखी हैं, जो चीज़ें आई हैं क्लिप्स वगैरह, और ये ग्रीन लाइन में भी अब बसें वगैरह पहुंच गई, कुछ करने की कोशिश तो की है। इज़ इट इनफ, और आपको लगता है कि अभी और 2 सालों में एक्सपेक्टेड है कुछ कर लेंगे? देखिए समीना, ये एक बड़ा अहम उनका विज़िट है कराची में। ये एक ऑर्डिनरी विज़िट नहीं है, ये सर्कुलर रेलवे का विज़िट नहीं है, ये वो ग्रीन बसेस जो हैं वो एक शुरुआत है ये 2023 का इलेक्शन कैंपेन। ये इतना अहम विज़िट है। इधर वो आ रहे हैं अनाउंस करने के लिए कि कौन से टॉप नॉच लोग हैं मुख्तलिफ पार्टीज को जो अब उनके पार्टीज छोड़ के PTI के पास आएंगे, और इसलिए कि वो समझते हैं, ये भी समझते हैं कि शरीफ आदमी अभी PPP के साथ नहीं रह सकता है, तो वो समझते हैं कि बहुत सारे लोग जो अच्छे हैं, गुड पॉलिटिशियन, स्ट्रांग, ईमानदार, वो PPP को छोड़ के PTI को आने के लिए तैयार हैं, और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि कोई ऐसे लोग आए जिनका पार्टी में ज्वाइन करना, शमूलियत करना वो अनाउंस करना चाहते हैं। सो आई थिंक ये एक उस लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट सा विजिट है। मगर साथ साथ में आप और छोटी सी एक बात कह दूं, पगाड़ा, पीर साहब पगाड़ा जो हैं वो तो चले गए हैं, अभी उन्होंने ज्वाइन कर लिया है वो मौलाना को, और मौलाना के साथ वो PDM को नहीं गए उन्होंने, सिर्फ मौलाना के साथ, इसलिए कि सिंध में मौलाना के काफ़ी वोट्स हैं, वो चाहते हैं कि वोट ले, और उनके इलाके में भी उधर वोट है। इस वक्त तो पीर साहब के पास सिर्फ एक सीट है MPA का पीर गोत में, मगर शायद या एक और भी शायद MNA का भी शायद सीट हो, मगर मैं समझता हूं दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट विजिट। ये शुरुआत है सिंध का इलेक्शन कैंपेन। अच्छा, वो कितनी कामयाब होगी ये मैं सवाल आपसे बाद में आके पूछूंगी, लेकिन पहले इमरान साहब का पॉइंट ऑफ व्यू लूंगी। इमरान साहब, ये एक तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और इनॉग्रेशन वगैरह के लिए मामला है या फिर सियासी विजिट है ये बेसिकली, जैसे हिलाली साहब पॉइंट आउट कर? देखिए, गुजारिश ये है कि हिलाली साहब की बात से तो मैं इख्तलाफ नहीं कर सकता, बड़ा होगा, उन्होंने प्लान किया होगा कि ये बड़ा सियासी विजिट है, लेकिन क्या वाकई ही वो इस तरह के लोगों को PTI में शामिल कर सकेंगे? सवाल ये है। आप ये देखें कि जो 14 सीटें PTI ने जीती हैं कराची में, अभी तो लोग उनसे मुतमिन नहीं हैं। लोग कहते हैं कि हमने जो सोच रख के जिस तरह से इनको वोट दिए थे, ये उस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाए। आप कराची, आप उसकी मिसाल आपके सामने है कि फैसल वाडा वाली नशिस्त ये हार गए। अगर इन्होंने परफॉर्म किया होता, वहाँ कुछ किया होता, तो ये सीट वो अपनी ना हारते। दूसरी बात ये कि क्या आप समझती हैं कि कराची को सिर्फ 40 बसें दे के या 80 बसें दे के, और वो मंसूबा जो शुरू भी आपसे पिछली हुकूमत ने किया हो, आप उसी से एक क्रेडिट ले लेंगे, जी हमने ये मंसूबा कर दिया इसलिए हमने कराची में सिचुएशन बड़ी अच्छी कर ली अपने लिए। देखें, कराची को मैं बार बार ये कहता हूँ कि कराची पाकिस्तान की शहर आ गई।
کس طرح سے خاص طور پہ اکنامیکلی اس کی پاکستان کی شہرک ہے. آپ کو کراچی میں لوگوں کو مطمئن ہی نہیں کرنا بلکہ صحیح معنوں میں وہاں لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے لیے، لوگوں کے سہولتوں کے لیے آپ کو کام کرنا پڑے گا. اگر آپ کراچی میں لوگوں کو یہ تاثر دینے میں کامیاب ہو گئے کہ جناب دیکھیں ہم ایمانداری سے جو فنڈ ہوں گے وہ عوام پہ خرچ ہوں گے، وہ منصوبوں پہ خرچ ہوں گے، عوام کی بھلائی کے لیے کام ہوگا، پھر تو لوگ آپ کے ساتھ جائیں گے اور واقعی چانس ہے کہ اچھے لوگ آپ کے ساتھ آ جائیں. کیونکہ بزنس کمیونٹی جو خاص طور پہ کراچی کی ہے ان کی سپورٹ بہرحال پی ٹی آئی کو کافی حد تک حاصل ہے. اب اگر آپ اس میں اس طرح سے پرفارم نہیں کر پاتے تو دیکھیں جس طرح سے عدالتوں میں آپ کو خاص طور پہ کراچی کی حکومت کو، سندھ کی حکومت کو، پیپلز پارٹی کو جس طرح سے کرٹیسزم ڈانٹ پڑی ہے یہ بھی ساتھ میں شامل کھڑے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے ہلال صاحب کچھ شاید ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی لاڑی صاحب. دیکھیے کچھ حد تک جو انہوں نے کہا ہے وہ سچ ہے. اکانومی جو ہے پاکستان کی وہ ایک خاصا مہنگائی خاص طور امپیکٹ کر رہا ہے لوگوں پہ. اس لیے عمران خان کو کہنا پڑا ہے آنے کے پہلے کہ میں چینی کا دام 90 روپیہ کلو بیچوں گا، چینی کا میں کم کرواؤں گا، اور گھی کا میں 50 روپے سے کم کراؤں گا، اور آٹا اور دال یہ سب چیزیں. وہ سمجھتا ہے کہ یہ اس لحاظ سے ڈیلیور کرنا ہے. اور ایک اور چیز میں جا کے کہوں گا، لوگوں تھوڑے سے اب آپ دیکھیں یہ جو سکیمز انہوں نے شروع کیا، خاص طور کنسٹرکشنز کا، جلدی سے میں بتاتا ہوں. یہ کنسٹرکشنز کا سکیم غریبوں کے لیے تھا، مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، مگر ایکچولی بینکس جو ہیں وہ صرف امیر لوگوں کو پیسے دے رہے ہیں، اس لیے کہ وہ ڈرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر ہم غریب کو دیں وہ پیسے واپس نہیں ملیں گے، امیر کو دے رہے ہیں. اور اس کا لہذا اور ریاکشن کیا ہوا ہے، 30 روپیہ 40 روپیہ سیمنٹ بڑھ گیا ہے، 70 روپیہ سٹیل بڑھ گیا ہے. تو واٹ آئی ایم سیئنگ از یہ جو اچھے ریفارمز یہ گورنمنٹ لا رہی تھی امپیکٹ لوور کلاسز کو کرنے کے لیے، ان کو گھر دینے کے لیے، وہ نہیں چل رہا ہے. فائدہ ان تک نہیں پہنچا. ٹو دیٹ ایکسٹینٹ ایگزیکٹلی ٹو دیٹ ایکسٹینٹ وہ ان کو اثر ہوگا. مگر دس از دا ہول. یہ اب دیکھیے یہ آئی ایم ایف کی میٹنگ ہو رہی ہے اکتوبر میں. خیر اکانومی کا معاملہ تو خیر اوور آل پورے ملک سے ہی جڑا ہوا ہے نا ہلال صاحب، وہ تو ایک ہے ہی بات. لیکن اس وقت یہ چیز ہم یہ بھی ڈسکس کر رہے ہیں نا کہ جو انہوں نے، آپ کو یاد ہے کہ جب پچھلے سال کراچی ڈوبا ہوا تھا تو آ کے 1100 ارب روپے کا پیکج اناؤنس کیا، بہت سارے منصوبے کیے اناؤنس. ان میں سے کون سے منصوبے ہیں جن پہ کام شروع ہوا، کون سے منصوبے ہیں جو کہ پہنچ گئے تکمیل تک، اور کون سے منصوبے ہیں جو بالکل سٹارٹ بھی نہیں ہو پائے، کہاں رکے ہوئے ہیں؟ یہ چیزیں جج کرنی بڑی ضروری ہے. نہیں سمینا، تھوڑا سا آپ انفیئر ہو رہی ہیں، اس لیے کہ انہوں نے جو نیشنل لاجسٹک NLC کو کہا تھا یہ چند نالے جو ہیں ان کو صاف کرو، وہ صاف ہوئے ہیں. مگر وہ باقی جو نالے تھے جن کو میونسپیلٹیز کو کرنا تھا وہ نہیں ہوئے ہیں. اس لیے 15-20 منٹ کے بارش کے بعد ایک یہ ہو گیا، روڈ جو ہیں یہ بن گئے، ریورز بن گئے. میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ نہیں آپ کہہ سکتے. مجھے پرابلم یہ ہے سمینا کہ سکیمز، اچھے سکیمز لائک فار ایگزامپل ان کا ایک سکیم تھا کہ غریب لوگوں کو لیے، جوان لوگوں کے لیے 1 لاکھ لون دے. وہ ورلڈ بینک وہ IMF نے ڈائریکٹلی انٹرفیئر کر کے کہا نہیں یہ آپ نہیں دے سکتے، روک دیا انہوں نے. what I mean to say is دیکھیے جب ایک گورنمنٹ کچھ چیز کرنا چاہتی ہے اس کو کسی نہ کسی جگہ سے مدد اور فنڈز اور یہ وہ اکٹھا کرنا ہے. یعنی آپ کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم اس کو جج کر رہے ہیں تو وہاں پہ ہمیں ان کی پرابلمز کو بھی دیکھنا ہے کہ وہ اس کو کیوں نہیں، اگر نہیں کر پا رہے. ہاں ایگزیکٹلی، تو کیا اس کی ریزنز ہے. لیکن عمران صاحب یہ چیزیں جو ہیں اس کے پیچھے کیا چھپا جا سکتا ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ جینوئن ریزنز ہیں، لوگ انڈرسٹینڈ کریں گے؟ بالکل کراچی کا پڑھا لکھا شہری اس بات کے لیے انڈرسٹینڈ کرے گا کہ کیا ان کی پرابلمز تھے. کیا آپ چاہتی ہیں کراچی کا پڑھا لکھا شہری یہ انڈرسٹینڈ کرے کہ اس نے اسی حالات میں رہنا، حکومت نے اس کے لیے کچھ نہیں کرنا؟ کیا وہ یہ انڈرسٹینڈ کرے کہ یہاں پہ اسی طرح سے ہوگا؟ آپ کو آج خبر ہے ہلالی صاحب، آج کی خبر ہے کہ کراچی میں استادوں کی جو بھرتی ہونی تھی 1,60,000 لوگوں نے وہاں ٹیسٹ دیا جو IBA نے ٹیسٹ لینا تھا.
تو جو پڑھے لکھے آپ کے ایم اے پاس لوگ تھے استاد بھرتی ہونے کے لیے، اس میں پتہ ہے آئی بی اے کے اس شفاف ٹیسٹ میں ان کی کامیابی کا تناسب کتنا رہا؟ 0.78%، یعنی 99% لوگ جو یونیورسٹیز سے ڈگریاں لے کے استاد بننا چاہتے تھے وہ اپنا ٹیسٹ پاس نہیں کر پائے۔